جی رام صاحب میں سر محمد خلیل ہے گاؤں میرا پتن ہے ضلع سار بس السلام علیکم بھائی راو عبد الخالق میرا نام ہے گاؤں شیرپور ہے ضلع گڑگاؤں ہے اور پنجاب میں گیروال تحصیل لوز ہے اور ضلع لوزا میں بیٹھے ہیں السلام علیکم گانا شبیر احمد میرا نام ہے ضلع کرنال ہمارا تفصیل تھیست تھی گام جو گاؤں جو تھا ہمارا وہ تو گوگ پر تھا یہاں ضلع مظفر گڑھ میں شفٹ ہوئے تھے بھٹا پور السلام علیکم جی میرا نام جی حاجی محمد افضال ہے ضلع امبالہ ہمارا جی گاؤں تھا ہمارا ٹمڑولی گوت ہے میرا چوہان اور اب میں کراچی میں ہوں لیکن فیملی ہماری پنجاب میں فیصل آباد اور گجرہ والے بیٹھے ہوئے ہیں جی ماشاء اللہ السلام علیکم ہم ضلع سار کے ہیں تحصیل پاتن اور یہ پھر اس کے بعد ہمارے انڈیا سے جو آئے تھے والد صاحب اور ہمارے لودرا ضلع لودرا میں ضلع لودرا کے بعد پھر ہم یہ کراچی میں ابھی ہم ہیں یہاں اپنی مزدوری کر رہے ہیں اور یہاں رہ رہے ہیں کے نام اس کی بھی لے جا رہا ہے جو آپ کے نام ہے انیل کی بھی لے لی